نوکر لکھوری اکھ رو رو گائن کر گیا ڈائی نالا وقت تھوڑا ہے جتنے معافی آئے ہلکا قائم کرو تو میں ایک شروع کراؤں یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین جلدی جلدی ہلکا قائم کرو میں ایک شروع کرا سوڑا ہے بھائی آواز کو یا حسین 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 آواز کھول یا یا حسین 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 بابے اور علی موجودگی ہر سال خورم میں یہ حکم دیتا علی جان سن جناب ہمیں بلانا دو گے مگر تو ہے حسرت اس ماں کی سناونی ہے جے دی حسرت آئی میرا پتر جوان ہو سی بھائی ہوں تو سے رہی پیسا ہوں کو میں دیا ایسا اور روڑا لے ہوں جڑے کاسے نو روڑا واسطے چھوڑائے ہونا دانی دی آت بابا جی جڑا پھوٹیا ماما پوتر کو میں دیلا کے سیرا پڑے ہیں نا اور وائن میں نوزی دی شکرے پیا سنوائے نا جڑے مات میں چھوڑائے ہونا کام تو سگر میں وائن میں سنوانا رو دیا کھڑیا تو رو کے وائن کر کے آدھی کھڑیا ہائے حسن دے چند دی میں دیتا میں کیڑا حال سنا پیا رو میں پھوٹیا ماما ہائے حسن دے چند دی جیو پہ کیڑا ہاتھ میں دی مال لال دکھا
دیئے پتر جوان ہوئے تو کسے رہے بھائی جان اللہ نہ کرے کہ ماں دا پتر کا حد سے چمارے آنے اللہ نواز کی سطح میری زبانی سن کے وہ پھر ماں مری پتر دیا نشانیاں جوڑ کے رکھ لیں دیئے کبھی نہ دہاڑا چڑھ پاوے پچھلے سال سورم عباس میری گڈی کو کھلو تو گل کہی دیتی ہے علی جان میں مر گیا اللہ جانے میں لفظ کیویں سن گیا میں تے نہیں پتہ تقریر تے سجلے سال نہیں ہونا یہ قاسم دیوان وائن ضرور پڑے میری مجلس سے وائن سنن دا پیا رو کے وائن کر کے آدی رہی ہے مہندی علی قاسم دی ہائے مہندی علی قاسم دی ہائے ہائے Yeah.
سکھانو شبیر دی غربت پیا سنن